यनीचरी के अफसरों की ये महफिल अभी खूब गर्म थी कि कमरे में एक अधेड़ उम्र शख्स दाखिल हुआ। उस शख्स के चेहरे पर मौजूद वक़ार और दबदबा देखकर कासिम ने अंदाज़ा लगाया कि ये यकीनन यनीचरी का कोई आला सालार है। ये मोहम्मद चल्पी था, सुल्तान मुराद खान का बहनोई और शहाबुद्दीन पाशा के लश्कर में 30,000 की पैदल फ़ौज का सालार। कमरे में मौजूद यनीचरी के तमाम अफसर मोहम्मद चल्पी के एहतराम में खड़े हो गए। मोहम्मद चल्पी मुस्कुराता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और सब के साथ मुसाफा करने के बाद आगा हसन के पहलू में बैठ गया। उसने फर्श पर बैठते ही तमाम सालारों और कमानदारों से मुखातिब होकर कहा, सुपर सलार शहाबुद्दीन पाशा ने हुक्म दिया है कि नए महीने का चांद नजर आते ही 2 शुंबे के रोज़ हमारे लश्कर को यूरोप की मुहिम के लिए कूच करना है। उम्मीद है आप सब लोग तैयार होंगे। हमारे कूच में सिर्फ 5 दिन बाकी हैं। इस मरतबा जो मुहिम हमें दरपेश है ये पिछले तमाम मार्कों से मुख्तलिफ है। हम होनिया डे की फ़ौज के ख़िलाफ़ लड़ने जा रहे हैं। आपको मालूम होगा कि पिछले दिनों सूबा ट्रांसलूनिया में हरमान स्टार्ट के मकाम पर होनिया डे ने हमारे सालार फरीद बैग को नाकाबिले फरामोश शिकस्त दी है। उसने दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए तुर्क कैदियों को हंगरी की दावतों और ज़ियाफ़तों में गाजर मूली की तरह काटा और कैदियों का नारवां खून बहाया है। हमें होनिया डे से अपने शहीदों का इंतकाम लेना है। होनिया डे की शानदार कामयाबी और हमारे दस्तों की पे दर पे शिकस्त ने पूरे यूरोप में खुशफहमी की लहर दौड़ा दी है। इस वक्त यूरोप से तुर्कों को निकालने के लिए एक ज़बरदस्त इत्तेहाद कायम हो चुका है। शाह लॉर्ड सलासल जो इस वक्त हंगरी और पोलैंड दोनों मुमलकतों का फरमारवा है, इस तहरीक का रूह रवां है। इस इत्तेहाद में हंगरी, पोलैंड, लाचिया और बोस्निया की हुकूमतें अपनी पूरी कुव्वत के साथ शरीक हैं। सर्बिया भी जो लॉर्ड स्टीफन के दौर में उस्मानियों का निहायत वफादार हलीफ था, अब उसके जानशीन जॉर्ज बर्नैकविच की सरकर्दगी में इत्तेहादियों की सफ़ में शामिल हो गया है। फ्रांस और जर्मनी ने भी एक कसीर फ़ौज भेजी है। इनके अलावा ईसाई लश्कर में यूरोप के हर मुल्क से सिपाहियों की एक बड़ी तादाद खुद आकर शरीक हुई है। और अहम बात यह है कि ईसाई इस लश्कर को मुक़द्दस सलीबी लश्कर करार दे रहे हैं। रोमा के पोप ने सबसे ज़्यादा जोश दिखाया है। उसने अपने नुमाइंदा कार्डिनल जोलीन को एक मुसल्लह फ़ौज के साथ रवाना किया है और यूरोप के हर हिस्से से इस जंग के लिए एक कसीर रकम फराहम करके भेजी है। यकीनन ये एक सलीबी जंग है और याद रखिए ये जंग ईसाइयत के मजहबी जोश ने इस्लाम के खिलाफ छेड़ी है। जमहूरिया वेंस और जमहूरिया जुनेवा की बहरी ताकत ना होने के बराबर है। इसलिए होनिया डे का ख्याल है कि हमारे सुल्तान की फ़ौजें एशियाई कोचक से जहां वो पूनिया के मकाम पर अमीर करमानिया से जंग में मसरूफ़ होंगी, यूरोप में मुंतकिल ना की जा सकेंगी। इत्तेहादी अफवाज बज़ाहिर शाह लॉर्ड सलासल की ज़ेर कमान हैं, लेकिन दर हकीकत उनका सरदार हंगरी के साबका बादशाह सजमंड का नाजायज़ बेटा होनिया डे है, जो इस वक्त मसीही दुनिया का सबसे बड़ा हीरो ख्याल किया जाता है। मोहम्मद चल्पी के ज़बान में ऐसी तासीर थी कि कमरे में मौजूद तमाम सलार गुमसुम हो गए। मोहम्मद चल्पी ने होनिया डे के लश्कर का ऐसा नक्शा खींचा कि कासिम को उसकी अस्करी महारत और काबिलियत का कायल होना पड़ा। इस दौरान उसे मालूम हो चुका था कि जंग के मौजू पर गुफ्तगू करने वाला ये जहांदीदा और बावकार शख्स सुल्तान का बहनोई है। कासिम ने मुअद्दब लहजे में मोहम्मद चल्पी से सवाल किया, सालार मोहतरम, अगर मुआज की सूरत हाल इस कदर संगीन है तो सुल्तान मुअज़्ज़म को इस्लामी अफवाज की क़ियादत खुद करना चाहिए थी। मोहम्मद चल्पी ने चूक कर कासिम की जानब देखा और मुस्कुराते हुए कहा, आप गालबन कासिम बिन हशाम हैं। आपकी जहानत और शुजाअत का शोरा कैसर सुल्तानी में फैला हुआ है। बहरहाल आपके सवाल का जवाब यह है कि सुल्तान मुअज़्ज़म खुद लड़ाई की क़ियादत करेंगे। हमारा 80,000 का लश्कर तो महज हिरावल दस्ते की सूरत में आगे जा रहा है। लेकिन कासिम ने एक ख्याल के तहत फिर कहा, सलार मोहतरम, अगर सुल्तान मुअज़्ज़म की वापसी से पहले हमारे लश्कर की होनिया डे की अफवाज से मुठभेड़ हो गई तो क्या हमारी अफवाज सुल्तानी लश्कर का इंतज़ार करेंगी? इतने में आगा हसन ने सवाल किया, सलार मोहतरम, सुना है दरना में कैसर के ख़तरनाक जासूस मौजूद हैं जो सुल्तान मुअज़्ज़म के ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं। आगा हसन ने कहा तो सब सालार हुमा तनगोश हो गए। मोहम्मद चल्पी ने जवाब दिया, इस किस्म की इतलात मेरे पास भी हैं, लेकिन अभी किसी शख्स पर गिरफ्त नहीं की जा सकती। जहाँ तक कैसर का ताल्लुक है तो कैसर कुस्तुनतुनिया को शुरू से मेंढे लड़ाने, रीछ कुत्ते और तीतर बटेर लड़ाने का बड़ा शौक़ है। जाहिर है इस किस्म का शख्स मैदान जंग में सामने आने के बजाय साजिशों का सहारा ही ले सकता है। हम अफवाहों पर काबू पा रहे हैं और सुल्तान मुअज़्ज़म ने छानबीन के लिए माहिर अफराद मुकर्रर कर दिए हैं। गालबन मोहम्मद चल्पी कासिम का फ़र्ज़ मनसबी जानता था, लेकिन उसने सरे महफिल जिक्र करना मुनासिब न समझा। आगा हसन के कमरे में देर तक मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें होती रहीं,
یہاں تک کہ نماز ظہر کا وقت ہو گیا۔ سلطان کا بہنوئی محمد چلپی اپنے سالاروں سے اجازت لے کر کسی جانب چل دیا اور آغا حسن کے کمرے میں موجود تمام سالار نماز کی تیاری کے لیے نکل گئے۔ اب کمرے میں صرف آغا حسن اور قاسم موجود تھے۔ قاسم نے سالاروں کے نکل جانے کے بعد کچھ دیر توقف کیا اور پھر اٹھ کر کمرے کے دروازے کو اندر سے بند کر کے کنڈی لگا دی۔ آغا حسن نے حیرت سے قاسم کو دروازہ بند کرتے دیکھا اور متجسانہ انداز میں پوچھا، کیا بات ہے قاسم، کافی سنجیدہ دکھائی دے رہے ہو؟ قاسم نے آغا حسن کو اپنے قریب بیٹھنے کا اشارہ کیا اور کسی قدر مدھم آواز میں اس کے ساتھ مخاطب ہوا۔ آغا حسن، تمہیں اندازہ ہوا کماندار اسلم نے میری تنخواہ والی بات پر کس قسم کا تبصرہ کیا تھا؟ آغا حسن نے جواب دیا، کیسا اندازہ؟ مجھے تو وہ بات بہت بری لگی تھی۔ جنیچری کے تمام سپاہی سلطان کے بیٹے ہیں، ہمیں تنخواہوں اور مال و دولت سے کچھ غرض نہیں۔ اسلم خان نے گھٹیا بات کی تھی جو میرے خیال میں سب کو بری لگی ہوگی، لیکن تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ آغا حسن صرف سپاہی تھا، سراغ رساں نہ تھا۔ اس نے اسلم خان کی بات کو صرف ظاہری طور پر لیا تھا، جبکہ قاسم اسلم خان سے متعلق شک میں مبتلا تھا۔ اسے ینیچری میں غلط افواہیں پھیلانے والوں کی تلاش تھی۔ سلطان مراد خان ثانی واقعی ایک تجربہ کار سلطان تھا۔ اس نے شاہی سراغ رساں کے طور پر قاسم بن حشام کا انتخاب کر کے دانش مندی کا ثبوت دیا تھا۔ قاسم پہلے دن سے ہر شخص کو شک کی نگاہ سے دیکھنے لگا تھا۔ اس نے آغا حسن کی بات سنی اور منہ بسور لیا اور تادیبی انداز میں کہنے لگا، آغا عقل کے ناخن لو، یہ بھی تو دیکھو کہ اسلم خان نے لشکروں کے ساتھ روانہ ہونے سے معذرت کر لی ہے، جبکہ سلطان کے خفیہ محکمے کا کہنا یہ ہے کہ سلطنت کے غدار سلطان کی عدم موجودگی میں ادرنا کے اندر دنگا فساد کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بھی خبریں ہیں کہ ینیچری کے بعد سالار غداروں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ قاسم نے آغا حسن کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ آغا حسن نے پرتجسس نگاہوں سے قاسم کی جانب دیکھا اور کہا، یہ تو مجھے معلوم ہے کہ ہماری فوج میں کالی بھیڑیں موجود ہیں، لیکن اسلم خان کے بارے میں اس سے پہلے میں نے کبھی نہ سوچا تھا۔ تمہاری بات دل کو لگتی ہے، کیونکہ جہاں تک میرے علم میں ہے اسلم خان کے گھر ابھی بچہ ہونے میں دیر ہے۔ وہ میرا دوست ہے۔ چند دن پہلے اس نے مجھے بتایا تھا کہ اللہ رب العزت اسے ماہ شوال میں پہلے بچے کا باپ بنانے والا ہے۔ آج جب اس نے اپنا عذر بتایا تو مجھے بھی کسی قدر حیرت ہوئی تھی۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک سپاہی کو میدان جنگ کی طرف روانہ ہونے سے کبھی معذور نہ ہونا چاہیے، چاہے وجہ کچھ بھی ہو۔ قاسم نے اطمینان کا سانس لیا، گویا اسلم خان پر اس کا شک درست تھا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا لیکن یکلخت کسی وجہ سے خاموش ہو گیا۔ اس کی نگاہیں تیزی سے کمرے کے بند دروازے کی طرف اٹھیں۔ اس کی چھٹی حس بیدار ہو چکی تھی۔ قاسم کی نگاہوں کی چمک دیکھ کر آغا حسن بھی متجسس ہو گیا۔ قاسم نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر آغا حسن کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور خود اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اب وہ دبے پاؤں دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ دروازے کے قریب پہنچا اور اس نے بے آواز طریقے سے دروازے کی کنڈی ہٹا دی۔ اگلے لمحے اس نے یکلخت دروازے کے دونوں پٹ ایک جھٹکے سے کھول دیے۔ دروازہ کھلنے کے ساتھ ہی دھڑام کی آواز سنائی دی اور ینیچری کا ایک نوجوان سپاہی اندر کمرے میں آ گرا۔ وہ غالباً دروازے کے ساتھ کان ٹکا کر آغا حسن اور قاسم کی باتیں سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ قاسم اور آغا حسن نے بجلی کی سی تیزی سے اپنی شمشیریں بے نیام کر لی۔ قاسم نے تلوار ہوا میں لہرائی اور آگے بڑھ کر دروازے کی کنڈی پھر لگا دی۔ یہ ایک سراغ رساں کی حیثیت سے اس کا پہلا مارکا تھا۔ ینیچری کا نوجوان سپاہی قاسم اور آغا حسن کی تلواریں دیکھ کر بوکھلا گیا تھا۔ اس کے چہرے پر موت کی زردی چھانے لگی اور وہ گڑ گڑانے لگا۔ قاسم نے تلوار کی نوک اس کی گردن پر رکھ دی اور اسے پیچھے کی طرف دھکیل کر دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ قاسم نے شیشناگ کی طرح پکارتے ہوئے اس نوجوان سے سوال کیا، تم ہماری باتیں کیوں سن رہے تھے؟ کون ہو تم اور کس کے کہنے پر جاسوسی کر رہے ہو؟ نوجوان کا حلق خشک ہو چکا تھا۔ اس نے ایک خشک گھونٹ لے کر زبان تر کرنے کی کوشش کی۔ اتنے میں آغا حسن جو نوجوان کو غور سے دیکھ رہا تھا بول اٹھا، یہ ینیچری کے 22ویں دستے کا نیا سپاہی ہے اور اسلم خان کی کمان میں لڑتا ہے۔ آغا حسن کی بات پر قاسم نے معنی خیز نظروں سے آغا حسن کی جانب دیکھا اور پھر نوجوان سے سوال کیا، کیا نام ہے تمہارا؟ نوجوان نے خوف سے ہکلاتے ہوئے کہا، میرا نام ترک باز ہے۔ تمہیں ہماری باتیں سننے کے لیے کس نے بھیجا ہے؟ قاسم نے پوچھا، لیکن وہ خاموش رہا۔ قاسم نے تلوار کا دباؤ بڑھا دیا۔ ترک باز کی آنکھیں ابلنے لگی۔ اس کی نرغٹ سے ذبح ہوتے بکرے جیسی آوازیں بلند ہو رہی تھیں۔ قاسم نے اپنا سوال دہرایا، بتاؤ تمہیں کس نے بھیجا ہے؟ اگر نہیں بتاؤ گے تو یاد رکھو میں تمہارے ہاتھ پیر کاٹ کر تمہیں شہر کے چوراہے پر پھینک دوں گا۔ مارے دہشت کے ترک باز کا رنگ خزاں رسیدہ پتے جیسا ہو چکا تھا۔ وہ پھر بھی کچھ نہ بولا۔
وہ شاید کسی کا نام نہ لینا چاہتا تھا۔ قاسم نے جب دیکھا کہ ترک باز سیدھی طرح نہیں بتائے گا تو اس نے آغا حسن کو ترک باز کے ہاتھ پیر باندھنے کے لیے کہا۔ آغا حسن نے اپنی تلوار رکھی اور کمرے میں رکھے صندوق سے رسی نکال لایا۔ کچھ دیر بعد ترک باز ہاتھوں پیروں سے بندھا ہوا کمرے کے فرش پر پڑا کانپ رہا تھا۔ اب آغا حسن اور قاسم اس کے قریب بیٹھے تھے اور قاسم نے کہا، دیکھو تم سیدھی طرح سے بتا دو کہ تمہیں کس نے بھیجا ہے، ورنہ تم جانتے ہو کہ ہم تمہاری ایک ایک بوٹی الگ کر دیں گے۔ اتنا کہنے کے ساتھ ہی قاسم نے اپنی تلوار سے اس کے کندھے پر چرکا لگایا۔ اس کی قمیض پھٹ گئی اور اس کے کندھے سے فرفر خون بہنے لگا۔ اب وہ پوری طرح خوف زدہ ہو چکا تھا۔ اس نے موت کے خوف سے گڑ گڑاتے ہوئے کہا، مجھے اسودی نے بھیجا ہے اور میں… اچانک کمرے کے روشن دان سے ایک تیر آیا اور ترک باز کی حلق میں اتر گیا۔ کچھ لمحے تو آغا حسن اور قاسم کو سمجھ نہ آئی کہ کیا ہوا ہے۔ ترک باز خون میں لت پت تڑپ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے اور آنکھیں اپنے حلقوں سے ابھر رہی تھیں۔ وہ مر رہا تھا۔ تیر اس کی گردن پر حلق کے مقام پر پیوست ہوا تھا۔ جوں ہی معاملہ قاسم کی سمجھ میں آیا، اس نے بجلی کی رفتار سے جست لگائی اور کمرے کا دروازہ کھول کر باہر نکلتا چلا گیا۔ اب وہ بیرکوں کے آگے بنے برآمدے میں دوڑ رہا تھا۔ اس کا رخ عمارت کے آخری کونے کی جانب تھا، جہاں چھت پر جانے کے لیے مٹی سے زینے بنائے گئے تھے۔ قاسم برق رفتاری سے زینے پھلانگتا چلا گیا۔ اس کے عقب میں آغا حسن کے دوڑنے کی آواز بھی آ رہی تھی، لیکن اس نے پیچھے مڑ کر نہ دیکھا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو حوصلہ افزائی کے لیے لائک کریں، سبسکرپشن کے بٹن کو دبا کر بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔